अगर कोई शख्स आप पर हर वक्त सवार रहता है और आपको दिन रात याद आता है तो समझ जाओ ज़िंदगी के सफ़र में कभी कभी एक ऐसा लम्हा आता है जब कोई शख्स हमारी सोच, हमारे दिल, बल्कि हमारी पूरी हस्ती पर छा जाता है। हम चाहकर भी उसे भूल नहीं पाते। वह हमारे दिनों में रोशनी और रातों में ख्याल बनकर उतर आता है। कभी उसकी याद दिल को सुकून देती है तो कभी एक अनजानी बेचैनी। ऐसा महसूस होता है जैसे हमारे अंदर कोई खामोश आवाज़ बार बार उसी एक नाम को पुकार रही हो। ये कैफियत आम नहीं होती। ये दिल की गहराइयों में छुपी उस मोहब्बत, उस लगाव, ये उस रूहानी ताल्लुक़ की अलामत होती है जो लफ्ज़ों से बालातर है। कभी ये इश्क का आगाज़ होता है, कभी अधूरे रिश्ते की कसक और कभी किस्मत की खामोश सरगोशी। इंसान हैरान रह जाता है कि आखिर क्यों एक चेहरा, एक नाम, एक एहसास इतनी शिद्दत से दिलो दिमाग में बस जाता है। यही सवाल हमें उन गहरे पहलुओं की तरफ ले जाता है जो इस कैफियत की हकीकत को समझने में मदद देते हैं। झील में पेश हैं वो 9 पहलू जो बताते हैं कि अगर कोई शख्स आपके जहन पर हर वक्त सवार रहता है तो इसका मतलब क्या है। दिल, जहन, जज्बात और रूह के आईने में। पहला पहलू, दिल का पहलू, मोहब्बत और लगाव। जब कोई शख्स आपके दिल और दिमाग पर छाया रहता है तो ये सबसे पहली निशानी होती है कि आपका दिल उससे गहरा ताल्लुक़ महसूस कर रहा है। दिल किसी को बिला वजह याद नहीं करता, बल्कि वो हमेशा उसी को याद करता है जिससे वो जज्बाती तौर पर जुड़ा हो। चाहे आप मसरूफ़ हों, मगर दिल हर पल उसके ख्याल में खोया रहता है। ये कैफियत मोहब्बत का पहला इशारा है, क्योंकि मोहब्बत दिल की वो हालत है जो इंसान को बेइख्तियार बना देती है। उस वक्त इंसान खुद से भी ज़्यादा दूसरे को महसूस करने लगता है। अगर आपके दिल को उस शख्स का नाम सुनकर सुकूनी हल्की सी खुशी महसूस होती है तो यकीन जानिए ये वही दिल का रिश्ता है जिसे अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। दूसरा पहलू, ज़हनी पहलू, ख़यालात का तसलसल। ज़हन में एक हैरानकुन चीज़ है। जब वो किसी को बार बार सोचता है तो वो ख़याल आहिस्ता आहिस्ता आदत बन जाता है। अगर कोई शख्स दिन रात आपके जहन में रहता है तो इसका मतलब है कि आपके दिमाग ने उसे मरकज़ी ख़याल बना लिया है। आप चाहें भी तो जहन इसे पस मंज़र में नहीं भेज पाता। ऐसी हालत में इंसान खुद से सवाल करता है, मैं हर वक्त उसी के बारे में क्यों सोचता हूँ। दरअसल ये दिमाग की फितरत है। वो उन्हीं चीज़ों को बार बार दोहराता है जो उसके लिए जज्बाती तौर पर अहम हो। यही वजह है कि वो शख्स आपकी सोच का महवर बन जाता है। तीसरा पहलू, जज्बाती पहलू, एहसासात की शिद्दत। जब कोई शख्स दिल के करीब हो तो उसका जिक्र या याद इंसान के जज्बात को झंझोर देती है। कभी आंखों में नमी आती है, कभी मुस्कुराहट, कभी दिल बेचैन हो जाता है। ये सब इस बात की अलामत है कि आपके अंदर के एहसासात उस शख्स से बंधे हुए हैं। ये कैफियत इंसान को कमज़ोर भी कर सकती है मगर खूबसूरत भी बनाती है, क्योंकि ऐसे जज्बात दिल को नरम और हसास कर देते हैं। याद रखें, जो दिल किसी के लिए धड़कता है वो दिल ज़िंदा होता है और यही जज्बात इंसान को इंसान बनाते हैं। चौथा पहलू, रूहानी पहलू, दिलों का ताल्लुक़। कभी कभी ऐसा लगता है कि कोई शख्स आपसे बहुत दूर है मगर फिर भी आप उसकी मौजूदगी महसूस करते हैं। ये रूहानी ताल्लुक़ की निशानी है।
روح کا ایک اپنا نظام ہوتا ہے، وہ فاصلے، وقت یا الفاظ کی محتاج نہیں ہوتی۔ جب دو روحیں ایک دوسرے سے جڑی ہوں تو وہ ایک دوسرے کی کیفیت کو محسوس کر لیتی ہیں۔ اگر وہ شخص خوش ہو تو آپ کا دل بھی ہلکا محسوس کرتا ہے، اور اگر وہ اداس ہو تو آپ کے دل پر بھی بوجھ سا محسوس ہوتا ہے۔ ایسے رشتے نایاب ہوتے ہیں اور اکثر انسان کی زندگی بدل دیتے ہیں۔ پانچواں پہلو، نفسیاتی پہلو، دماغی کیفیت۔ نفسیاتی طور پر جب ہم کسی کو مسلسل سوچتے ہیں تو دماغ ڈوپامائن اور سیروٹونین جیسے کیمیکل خارج کرتا ہے۔ یہ وہی کیمیکل ہیں جو محبت اور خوشی کے احساس سے جڑے ہیں۔ اسی لیے جب آپ اس شخص کو سوچتے ہیں تو دل دھڑکنے لگتا ہے، خوشی یا اداسی محسوس ہوتی ہے۔ اگر آپ بار بار اس شخص کا تصور کریں تو دماغ اس احساس کو مستقل بنا لیتا ہے اور یوں وہ شخص ذہن میں خاص جگہ حاصل کر لیتا ہے۔ یہ ایک طرح کا ذہنی عشق ہوتا ہے جو کبھی کبھی حقیقت سے بھی زیادہ طاقتور بن جاتا ہے۔ چھٹا پہلو، وقت کا پہلو، ہر لمحے کی یاد۔ جب کوئی شخص ہر لمحے یاد آئے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے وقت کا ہر پہر اس کے رنگ میں ڈھل چکا ہے۔ صبح کا آغاز اس کی یاد سے ہوتا ہے، رات کا اختتام اس کے خیال پر۔ یہ کیفیت بتاتی ہے کہ آپ کے دن اور رات کے تانے بانے میں وہ شخص شامل ہو چکا ہے۔ کبھی اس کی آواز یاد آتی ہے، کبھی مسکراہٹ، کبھی کوئی لمحہ جو آپ نے ساتھ گزارا تھا۔ اس طرح وقت خود اس شخص کا عکس بن جاتا ہے اور آپ کی زندگی ایک خاموش محبت کی کہانی بن کر رہ جاتی ہے۔ ساتواں پہلو، ادھورے پن کا پہلو، کسی کمی کا احساس۔ اکثر جو شخص ذہن پر چھایا رہتا ہے وہ وہی ہوتا ہے جس سے ہمارا کوئی معاملہ ادھورا رہ گیا ہو، کوئی بات جو کہی نہ گئی ہو، کوئی جذبہ جو چھپا رہ گیا، یا کوئی رشتہ جو انجام تک نہ پہنچا۔ یہ ادھورا پن دل کو بے چین رکھتا ہے اور انسان کے اندر ایک خلا پیدا کر دیتا ہے۔ یہی خلا اسے مجبور کرتا ہے کہ وہ بار بار اسی شخص کو یاد کرے۔ کبھی دل چاہتا ہے کہ کاش وہ لمحہ واپس آ جائے، کاش وہ بات کہہ دی جاتی۔ یہی کاش انسان کے خیال کو اس شخص سے باندھے رکھتی ہے۔ آٹھواں پہلو، تقدیر کا پہلو، قسمت کا اشارہ۔ کبھی کبھی کوئی شخص آپ کے ذہن میں اس لیے رہتا ہے کہ وہ آپ کی تقدیر میں کسی نہ کسی طرح لکھا ہوا ہوتا ہے۔ کائنات بعض اوقات ہمیں بار بار کسی ایک انسان کی طرف متوجہ کرتی ہے، جیسے کوئی پوشیدہ پیغام ہو۔ یہ ضروری نہیں کہ وہ رشتہ ہمیشہ محبت یا نکاح میں بدلے۔ بعض اوقات وہ شخص صرف آپ کی زندگی کا سبق ہوتا ہے، وہ آپ کو کچھ سکھانے، بدلنے یا مکمل کرنے آیا ہوتا ہے۔ اس لیے جب کوئی شخص ذہن سے نہ نکلے تو ممکن ہے وہ آپ کی قسمت کا ایک اہم موڑ ہو۔ نواں پہلو، حقیقت کا پہلو، خود کو سمجھنے کا لمحہ۔ آخر میں سب سے اہم پہلو، جب کوئی شخص ہر وقت یاد آتا ہے تو وہ صرف اس کے بارے میں نہیں ہوتا بلکہ آپ کے خود کے بارے میں بھی ہوتا ہے۔ کبھی کبھی وہ شخص آپ کے اندر کے کسی حصے کی عکاسی کرتا ہے جو ادھورا پیار یا نازک ہوتا ہے۔ یعنی وہ شخص آپ کا آئینہ ہوتا ہے جو آپ کو آپ کی اپنی گہرائی دکھاتا ہے۔ جب آپ اسے سمجھنے لگتے ہیں تو دراصل آپ خود کو سمجھنے لگتے ہیں۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب محبت ایک روحانی سفر بن جاتی ہے، خود کی پہچان کا سفر۔ سبسکرائب، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنے دوستوں سے کہیں۔ سبسکرائب کرنے سے ہوتا ہے ہمارا جو چینل ہے وہ گرو کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔